أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل للمطففين. اور طول میں کمی کرنے والوں کے لیے خرابی ہے. الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون. لوگوں سے ناپ کر لیں تو پورا لیں. إذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون. جب ان کو ناپ کر یا تول کر دیں تو کم دیں. لا يظن أولئك أنهم مبعوثون. کیا لوگ نہیں جانتے کہ اٹھائے بھی جائیں گے؟ يوم عظيم. يعني بڑے سخت دن میں. يوم يقوم الناس لرب العالمين. جن تمام لوگ رب العالمين کے سامنے کھڑے ہوں گے. كلا إن كتاب الفجار لفي سجين. رکھو کہ بدکاروں کے اعمال سجین میں ہیں. ما أدراك ما سجين. تم کیا جانتے ہو کہ سجین کیا چیز ہے؟ كتاب مرقوم. ایک دفتر ہے لکھا ہوا. ويل يومئذ للمكذبين. اس جھٹلانے والوں کی خرابی ہے. الذين يكذبون بيوم الدين. یا انصاف کے دن کو جھٹلاتے ہیں. وما يكذب به إلا كل معتد أثيم. اور وہ جھٹلاتا وہی ہے جو حد سے نکل جانے والا گناہگار ہے. إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين. جب کو ہماری آیتیں سنائی جاتی ہیں تو کہتا ہے یہ تو اگلے لوگوں کے افسانے ہیں. لا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. دیکھو یہ جو اعمال بد کرتے ہیں ان کا ان کے دلوں پر زنگ بیٹھ گیا ہے. كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون. بیک یہ لوگ اس روز اپنے پروردگار کے دیدار سے اوٹ میں ہوں گے. ثم إنهم لصال الجحيم. پھر دوزخ میں جا داخل ہوں گے. ثم يقال هذا الذي كنتم به تكذبون. اسے کہا جائے گا یہ وہی چیز ہے جس کو تم جھٹلاتے تھے. لا إن كتاب الأبرار لفي عليين. یہ سن رکھو کہ نیکوکاروں کے اعمال علیین میں ہیں. ما أدراك ما عليون. تم کو کیا معلوم کہ علیین کیا چیز ہے؟ كتاب مرقوم. ایک دفتر ہے لکھا ہوا. يشهده المقربون. جے پاس مقرب فرشتے حاضر رہتے ہیں. إن الأبرار لفي نعيم. بے نیک لوگ چین میں ہوں گے. على الأرائك ينظرون. تختوں پر بیٹھے ہوئے نظارے کریں گے. تعرف في وجوههم نظرة النعيم. کے چہروں ہی سے راحت کی تازگی معلوم کر لوگے. يسقون من رحيق مختوم. وہ شراب خالص سرب مہر پلائی جائے گی. ختامه مسك وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. اس کی مہر مشک کی ہوگی
تو نعمتوں کے شائقین کو چاہیے کہ اسی سے رغبت کریں. مزاجه من تسنیم, اور میں تسنیم کے پانی کی آمیزش ہوگی. عین یشرب بها المقربون, وہ ایک چشمہ ہے جس میں سے خدا کے مقرب پیئیں گے. ان الذين اجرموا كانوا من الذين امنوا يضحكون, جاہگار یعنی کفار ہیں وہ دنیا میں مومنوں سے ہنسی کیا کرتے تھے. اذا مروا بهم يتغامزون, اور ان پاس سے گزرتے تو حقارت سے اشارے کرتے. وَإِذَا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين, جب اپنے گھر کو لوٹتے تو اتراتے ہوئے لوٹتے. وَإِذَا رَأَوْهُمْ قَالُوا إِنَّ هَؤُلَاءِ لَضَالُّونَ, جب ان مومنوں کو دیکھتے تو کہتے کہ یہ تو گمراہ ہیں. وَمَا أُرْسِلُوا عَلَيْهِمْ حَافِظِينَ, حالانکہ وہ ان پر نگراں بنا کر نہیں بھیجے گئے تھے. فَيَوْمَ الَّذِينَ آمَنُوا مِنَ الْكُفَّارِ يَضْحَكُونَ, تو آج مومن کافروں سے ہنسی کریں گے. عَلَى الْأَرَائِكِ يَنظُرُونَ, اور تختوں پر بیٹھے ہوئے ان کا حال دیکھ رہے ہوں گے. هَلْ ثُوِّبَ الْكُفَّارُ مَا كَانُوا يَفْعَلُونَ, تو کافروں کو ان کے عملوں کا پورا پورا بدلہ مل گیا.